परसेंटेज किसका ज़्यादा है, पीपल्स पार्टी या नून? देखिए ये कोई बजटरी एलोकेशन नहीं है जिसको व्हाट हैपेंड, क्या हुआ? तमाम पॉलिटिकल पार्टीज आपके खिलाफ हो गए, ये सारे रोड बंद थे, चक्कर क्या था सर? आज भी बंद है। नहीं, ऐसा लग रहा है कि पीपल्स पार्टी में आपके कुछ हल्के के अपोनेंट जो है उन्होंने ज्वाइन किया है पीपल्स पार्टी को। सियासत है, अपना इस प्लेटफॉर्म को उन्होंने माजी में भी मेरे खिलाफ इस्तेमाल किया है, बल्कि इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग किया है। अभी तक कोई नया सियासी फैसला नहीं किया है। हम ख्याल हमारे साथ हैं, इंशाल्लाह आप इंतज़ार करें और आने वाले कुछ हफ्तों में हम अपना एक फ़ैसला करेंगे। अभी तक टिल्ट किस तरफ है, कोई ब्रेक थ्रो नहीं हो रहा है? मेरी PMLN से मुलाकात हुई, जनाब आसिफ अली जरदारी साहब के साथ मुलाकात हुई, बड़ी इज़्ज़त दी उन्होंने। आपकी प्लानिंग क्या थी, ट्रांसपोर्टर्स को निकालना था या शामिल करना था? इनको ये बसेस हवाले करें, इनको इसका मालिक बनाएं, इनको बिज़नेस कर दे रहें और गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान अपना मिनिमल सा एक फ़ायदा उसमें से उठाए। ये मेरा प्लान था। के सामने है बलूचिस्तान के जितने मेजर प्रोजेक्ट्स हैं उन सब की एलोकेशंस को निकाल के इनफरादी स्कीमों में डाला गया है। सरियाब का MPA या जितने भी अपोजिशन के MPAs है जो आज भी है, आपसे बहुत ज़्यादा नाराज़ थे कि आपने नॉन इलेक्टेड जो लोग हैं उनको फंड्स दिए, और उसमें मेरे ख्याल में कोई शक भी नहीं था। आज अगर सरियाब का रोड नहीं है, लोग उससे बेजार आ गए हैं, तो उसका फ़ंड कहाँ गया है? उस हल्के के MPA साहब को कम से कम ये दुख तो होना चाहिए। देखिए, बलूचिस्तान के अंदर एक बदकिस्मती है कि हम कोशिश करते हैं कि बलूचिस्तान में इनफरादी तौर पे लोगों को हम खुश करें। तो आप क्या अफराद को खुश नहीं कर रहे थे? ज़्यादातर स्कीमात, प्रोजेक्ट्स, पॉलिसी इज्तिमाइयत के थे। फर्स्ट ऑफ ऑल कांग्रेचुलेशंस, ग्रीन बसेस लॉन्च्ड शुरू हो गए। जी अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे बड़ी खुशी हुई। आज मैंने एक बस देखी और उसमें मैंने देखा कि लोग बैठे हुए हैं, एक अच्छी सर्विस को इस्तेमाल कर रहे हैं, तो शुक्र है, देर आए दुरुस्त आए, और आज ही कामयाबी से कोयटा की रोडों पे चल रहे हैं। ज़ाहिर है आपने जितने प्रोजेक्ट शुरू किए थे, वो चाहे सब्ज़ल रोड हो, चाहे सरियाब रोड हो, चाहे बसेस का हो, इस तरह क्या आप थोड़ा सा हमारे नाजरीन को बता सकते हैं इस तरह के कितने मंसूबे थे जाम साहब जो रुक गए वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद? बस इतना करो। देखिए शाह साहब, एक है कि बलूचिस्तान की हिस्ट्री में कोई भी सूबाई हुकूमत का, ये मैं अपने लिए नहीं कह रहा, ये हमने बलूचिस्तान के वसाइल से ये काम किए। 30 अरब से बड़ा आपका प्रोजेक्ट था, 30 अरब का, जिसमें कोयटा पैकेज, सरियाब रोड, जॉइंट रोड, सब्ज़ल रोड, हन्ना लोग, नवाकिली बाईपास, बादीनी रोड, लिंक शाबानी रोड और आपका कोयटा वेस्टर्न बाईपास शामिल है। इसके अंदर फिर कोयटा पैकेज में आपके तकरीबन 6 से 7 नए कॉलेजेस, आपके तकरीबन 15 से 20 नए पार्क्स, 6 से 8 नए स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस, सिविल हॉस्पिटल की एक्सटेंशन, कैंसर हॉस्पिटल का क़याम, रेजिडेंट बोलान मेडिकल में नई फैसिलिटेशन, हार्ट के हवाले से नई चीज़, गवर्नमेंट ऑफ फेडरल गवर्नमेंट और UAE गवर्नमेंट के साथ हार्ट कार्डियक का एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल, कोयटा के 3-4 मकामात में बुनाल कॉन्सेप्ट पे प्रोजेक्ट्स का इनेकाद। ये वो सारे प्रोजेक्ट्स हैं जिनको, और गली नाली स्ट्रीट मोहल्ला की तो मैं बात ही नहीं कर रहा। सर ये बहुत लंबी फहरिस्त है वाकई, ये मुझे भी काफ़ी चीज़ों का पता है और आपके पास तो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है। व्हाट हैपेंड, क्या हुआ? तमाम पॉलिटिकल पार्टीज आपके खिलाफ हो गई, देखिए ये सारे रोड बंद थे, चक्कर क्या था सर? आज भी बंद है। नहीं, आज तो थोड़े है, ये चले जाएंगे, मसला नहीं है, लेकिन पहले तो मसला एक था, हफ्ता बंद रहते थे। प्रॉब्लम कहाँ था? थोड़ा सा अंदर की बात हमारे जो नाजरीन है उनको बता दीजिए। देखिए, बलूचिस्तान के अंदर एक बदकिस्मती है कि हम कोशिश करते हैं कि बलूचिस्तान में इनफरादी तौर पे लोगों को हम खुश करें। तो आप क्या अफराद को खुश नहीं कर रहे थे, इज्तिमा को कर रहे थे? इज्तिमाइयत थी उसमें? ज़्यादातर स्कीमात, प्रोजेक्ट्स, पॉलिसी इज्तिमाइयत के थे, इनफरादी भी थे, लेकिन इनफरादियत को हमने उतना स्पेस दिया था जितनी उसकी ज़रूरत है। लेकिन शायद हमारे बाद जो लोग चाह रहे थे कि इनफरादियत को ज़्यादा फ़ौक़ियत दी जाए, जिसकी मिसाल बलूचिस्तान की तरक्की आपके सामने है। बलूचिस्तान के जितने मेजर प्रोजेक्ट्स हैं उन सब की एलोकेशंस को निकाल के इनफरादी स्कीमों में डाला गया है। तो ये नुकसान किसका है? आज अगर सरियाब का रोड नहीं है, लोग उससे बेजार आ गए हैं, तो उसका फ़ंड कहाँ गया है? उस हल्के के MPA साहब को कम से कम ये दुख तो होना चाहिए। सर ये थोड़ा सा कथा कलामी माफ़, सरियाब का MPA या जितने भी अपोजिशन के MPAs है जो आज भी है, आपसे बहुत ज़्यादा नाराज़ थे कि आपने नॉन इलेक्टेड जो लोग हैं उनको फंड्स दिए, और उसमें मेरे ख्याल में कोई शक भी नहीं था, उनको नज़रअंदाज नहीं किया था आपने अपोजिशन को।
دیکھیں یہ اس مت کو میں تھوڑا توڑنا چاہتا ہوں. لوگ کہتے ہیں جی آپ نے نان الیکٹڈ کو فنڈ دیا. میں کہتا ہوں جی میں نے نان الیکٹڈ کو فنڈ نہیں دیا. میں نے ایک ایسی تجویز کو اپنی کیٹیگرائزیشن میں اور ہمارے کیبنٹ سے اپروو کرایا جس کا فائدہ اس حلقے کو ملا. اب یقینی طور پہ اس اسکیم کی, اور آج میں آن ریکارڈ کہتا ہوں کہ آپ ان سب چیزوں کی ڈیٹیل نکال لیں جو لوگوں نے تجویزات دیے تھے جن کو میں نے شامل کیا. اس میں کیا تھے؟ کالج, اسکول, اسپورٹس کمپلیکس, ڈیم, بڑے بڑے روڈ جن میں اپوزیشن کے حلقے زیادہ شامل ہیں. تو میرا ان سے ہمیشہ یہ سوال یہ ہوتا ہے کہ مجھے اگر کسی حلقے سے اچھی تجویز آتی ہے اور میں نے اس کو رکھی تو اس میں کیا بات تھی؟ فرق صرف یہ تھا کہ آپ کے پاس اونرشپ نہیں تھی اور وہ اونرشپ ہماری حکومت لے رہی تھی اور اس میں بلوچستان عوامی پارٹی اور ہمیں ایک واوا مل رہی تھی جو کہ شاید اپوزیشن کو مناسب نہیں لگا. اور وجہ ہے ظاہری بات ہے, کون ایک ایم پی اے اور پارٹی چاہے گی کہ اس حلقے میں کسی اور پارٹی کسی چیز کا کریڈٹ لے جائے. لیکن ہماری یہ جتنے بھی منصوبے تھے وہ اجتماعیت کے حوالے سے, انفرادی کسی کے نہیں. سر میں گرین بس پہ دوبارہ آؤں گا. آپ نے وہاں پہ بھی بات کی. ظاہر ہے جو ٹرانسپورٹرز ہیں ان کے خدشات ہیں اور تحفظات ہیں. آپ کی پلاننگ کیا تھی؟ ٹرانسپورٹرز کو نکالنا تھا یا شامل کرنا تھا گرین بس منصوبے میں؟ جی میرا پلان یہی تھا. ٹرانسپورٹر اونر بنے گا اس کا. گورنمنٹ آف بلوچستان کو ایک کمپنی فارم کرنی تھی جس کمپنی کے اندر شیئر ہولڈر سب سے بڑا 60 سے 70% ٹرانسپورٹر ہوں گے. کیونکہ کسی ٹرانسپورٹر کو بھی ہم جا کے کہتے ہیں آپ اپنے بس کو ختم کریں, اس کی حالت بری ہو گئی ہے, اس کی لائف لائن پوری ہو گئی ہے, تو وہ کہتے ہیں جی میں 3-4 کروڑ روپے کہاں سے لاؤں گا. تو ہم نے کہا آپ ان کے بسز لیں, ان کو یہ بسز حوالے کریں, ان کو اس کا مالک بنائیں, ان کو بزنس کرتے رہیں اور گورنمنٹ آف بلوچستان اپنا منیمل سا ایک فائدہ اس میں سے اٹھائے. یہ میرا پلان تھا. لیکن میں نے سنا ہے کہ آج یہ پلان نہیں ہے اور حکومت بلوچستان یہ چاہ رہی ہے کہ ان کو خود چلائے. میں آپ کی توسط سے گورنمنٹ آف بلوچستان سے ریکویسٹ کروں گا جتنے بھی ٹرانسپورٹر حضرات ہیں ان کو بلائیں اور ان کو بولیں جی ہم بناتے ہیں کمپنی, آپ اس کے اونرشپ سب سے بڑے اسٹیک ہولڈر بنیں, یہ آپ کے سپرد ہوں گے. آپ دیکھیں یہ ٹرانسپورٹر کیوں نہیں چلائے گا؟ اب ٹرانسپورٹر کی روزی آپ بند کر رہے ہیں, اپنے بسز چلائیں گے تو کون چاہے گا؟ کوئی نہیں چاہے گا. سر میں تھوڑا سا سیاسی فرنٹ پہ, مریم نواز صاحبہ سے آپ کی ملاقات ہوئی, آصف علی زرداری سے ملاقات ہوئی ہے, ابھی تک ٹلٹ کس طرف ہے؟ کوئی بریک تھرو نہیں ہو رہا ہے. آپ نے ابھی تک کوئی نیا سیاسی فیصلہ نہیں کیا ہے. دیکھیں میں ابھی دوستوں سے بات کر رہا تھا, اچھا آپ نے اس سوال کیا, بلکہ آپ کے کیمرے کے توسل سے میں بلوچستان کے ان سارے ورکرز, پارٹی ہولڈرز, نمائندگان سے یہ بات ضرور کہوں گا کہ انشاءاللہ تعالی جو بھی ایک فیصلہ ہوگا ہم سب مشترکہ طور پہ کریں گے. ہم خیال لوگ جو میرے ساتھ منسلک ہیں, ہماری ٹیم کے ساتھ منسلک ہیں, ہمارے ہم خیال ایم پی ایس کے ساتھ منسلک ہیں. میری پی ایم ایل این سے ملاقات ہوئی, جناب آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی, بڑی عزت دی انہوں نے, دونوں نے بڑی عزت دی ہے. اور بلوچستان عوامی پارٹی سے آج تک کا ہی تعلق آج تک بھی ہمارا ہے. لیکن یقینی طور پہ آنے والے سیاست کو دیکھتے ہوئے, معاملات کو دیکھتے ہوئے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں اگر اپنی بلوچستان عوامی پارٹی کے اندر رہنا ہے تو ہم نے اس کو فعال اور ایک اچھا پارٹی بنانا چاہیے اور ڈسپلن کے ساتھ. لیکن وہ بن نہیں رہا. لیکن اگر اس کے اندر ایسے فیکٹرز آج بھی موجود ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ یہ کسی کی جاگیر رہے, یہ ہمارے ہاتھ میں رہے اور ہم اس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کریں, تو پھر ایسے پارٹی میں کام کرنا پہلے بھی میرا بڑا مشکل تھا, اب تو بہت مشکل ہے. پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان مسلم لیگ نون, دو ایسے پارٹیز ہیں جو فیڈریٹنگ پارٹیز ہیں. اب یقینی طور پہ ہم نیشنلسٹ پارٹیز تو ہیں نہیں, فیڈریٹنگ پارٹیز کی ہمیشہ سیاست کی ہے, بڑوں نے بھی کی ہے. تو انشاءاللہ جو صلاح ہوگا, میں ابھی کوئٹہ آیا ہوں, میں نے مشاورت شروع کی ہے, سارے دوستوں کو بھی میں نے بولا ہے کہ انشاءاللہ جو ہم سے منسلک ہیں, جو ہمارے گروپ سے منسلک ہیں, جو ہم خیال ہمارے ساتھ ہیں, انشاءاللہ آپ انتظار کریں اور آنے والے کچھ ہفتوں میں ہم اپنا ایک فیصلہ کریں گے اور پھر وہ رستہ ہم اختیار کریں. ایسا لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی میں آپ کے کچھ حلقے کے اپوننٹ جو ہے انہوں نے جوائن کیا ہے پیپلز پارٹی کو, چانسز نون کے کچھ زیادہ نہیں ہیں؟ دیکھیں سیاست میں قبل از وقت ہے کچھ ہم بول سکیں. جی بالکل میرے حلقے میں کچھ لوگوں نے شمولیت اختیار کی ہے, لیکن یہ وہ لوگ ہیں جو ہر الیکشن میں کہیں نہ کہیں جاتے ضرور ہیں. آپ جدھر گئے ہیں وہاں پہ آپ نے بھی بات کی ہے, تو آپ کوئی ٹھیک نہیں, خطرناک جگہ گئے ہیں.
سیاست ہے اپنا، اس پلیٹ فارم کو انہوں نے ماضی میں بھی میرے خلاف استعمال کیا ہے، بلکہ اس سے زیادہ اسٹرانگ کیا ہے. انشاءاللہ ابھی بھی آنے والے الیکشن میں جو بھی فیصلہ ہوگا کہ ہم کہاں جاتے ہیں، اس کے بعد جو فیصلہ ہوگا، ہم خیال گپ ایک ساتھ ہوئے تو بہت اچھی بات ہوگی، مخالفت میں ہوئی تو ڈٹ کے مقابلہ کریں گے. تھوڑا سا پرسنٹیج نہیں بتا سکتے ہیں وقت سے پہلے؟ ویسے آپ بہت زیادہ محتاط ہے، پرسنٹیج کس کا زیادہ ہے، پیپلز پارٹی یا نون؟ دیکھیے یہ کوئی بجٹری ایلوکیشن نہیں ہے جس کو دیکھیں گے انشاءاللہ. لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ کیونکہ مریم نواز صاحبہ نے کہا کلام، اس نے خود ٹویٹ کیا. جی بالکل، انہوں نے کہا تھا کہ اس سے دیکھیں بھی تھوڑا سا ہمیں اندازہ ہو گیا. اب یہ دیکھیں آنے والے کچھ ہفتوں میں اس میں کلیئرٹی بھی آئے گی، اور میں اسی لیے ابھی قبل اس وقت کوئی چیز بولنا نہیں چاہ رہا. یہاں پہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اس انتظار میں بھی ہیں کہ ہم کچھ ایسی بات کریں تو وہ اس کا کوئی ایک اور مقصد نکال لیں. لیکن میرے لیے دونوں پارٹیوں نے جو رسپیکٹ دی ہے، میں ان کا بڑا شکر گزار ہوں، اور انشاءاللہ میں یہ امید بھی کروں گا کہ جو ہمارا فیصلہ ہوگا وہ بھی اس کو رسپیکٹ دیں گے. سر آپ کا بہت شکریہ.